अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमना की टॉप स्टोरीज है। सियासी गुत्थी कैसे सुलझेगी, पूरा निजाम एक बंद गली की तरफ जाता नजर आ रहा है। क्या इस दौरान कोई राब्ते, मुज़ाकरात, बातचीत या कोई सियासी हल का इम्कान है भी या नहीं? प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। उसके बाद आईएमएफ की नजरें बजट पर है। आईएमएफ मिशन चला गया है, बहुत सख्त शराइत पाकिस्तान के सामने रखकर गया है और अगर उनको ना माना तो क्या आगे जाके आईएमएफ प्रोग्राम के अंदर मुश्किलात हो सकती हैं? शहबाज राना साहब से पूछेंगे प्रोग्राम के दूसरे से। में आखिर में मीडिया पर जो पाबंदी में खासतौर पर डेफेमेशन का लॉ पंजाब हुकूमत ला रही है, इस पर पीपल्स पार्टी कहां खड़ी है? उनकी तो नीम रजामंदी दिखाई देती है। जिस तरीके की ऑपोजिशन, जिस तरीके से वोकल इसको क्रिटिसाइज करना चाहिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हम वो रवैया नहीं देख रहे हैं। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। ये निजाम क्या एक बंद गली की तरफ जा है? हर इदारा दूसरे इदारे के खिलाफ इस वक्त हम कन्फ्रंटेशनल सूरत हाल में सामने देख रहे हैं। क्या इस दौरान कोई बातचीत के इम्कानात या कोई बातचीत की किरण कहीं से फूट भी सकती है या नहीं? राना सनाउल्लाह साहब ने पिछले हफ्ते हमारे प्रोग्राम में कहा कि कुछ जगहों पे उनके राब्ते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बराह रास्त नहीं है, लेकिन उनके जो बाकी दीगर इत्तेहादी हैं या होने वाले इत्तेहादी हैं उनसे है, लेकिन वो भी जल्दी इसको डिस्क्लोज नहीं कर सकते। क्या कहा राना सनाउल्लाह साहब ने? सुनिए। अगर ग्रैंड डायलॉग की पहल करनी है आप लोगों ने तो आप अपने साबिक इत्तेहादियों के साथ भी शुरू कर सकते हैं गुफ्तगू। हमारी गुफ्तगू जो है वो हमेशा होती रही है, अब भी होगी, आइंदा भी होगी। वो तो ऐसे लोग नहीं है कि वो कहें कि हम बात नहीं करेंगे, वो तो डायलॉग में बिलीव करने वाले लोग हैं। आपका कोई राब्ता हुआ है इन जमातों के साथ? कुछ चीजें जो है वो कबल अज वक्त करनी जो है वो मुनासिब नहीं होती। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि पीएमएलएन के अंदर मुज़ाकरात के हवाले से राय स्प्लिट है। जो दो लोग हैं जिनको दोनों को नवाज शरीफ साहब के करीबी हम समझते हैं, राना सनाउल्लाह साहब भी, जावेद लतीफ साहब भी, मुज़ाकरात करने चाहिए हैं, इस पे बड़ी वाज़ेह तौर पे तजाद है दोनों के ओपिनियन का। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं बात करनी है, कहां करनी है, हमें बुलाएं, हम आ जाएंगे। जावेद लतीफ साहब कहते हैं कि 9 मई के जो इंस्टिगेटर्स हैं, जो तहरीक इंसाफ है, उनसे तो बातचीत करनी ही नहीं चाहिए है। तो पीएमएलएन के अंदर खुद क्या क्लैरिटी नहीं है? सुन लीजिए दोनों के बयान। मेरी तरफ से जब चाहें, जब कहें, मैं इनके पास आने को तैयार हूं। ये मेरे पास तशरीफ लाएं तो मेरे लिए एजाज होगा। तो हम इसको बैठ के इन मामलात के ऊपर बात करने को तैयार हूं। पीटीआई जिनको आप 9 मई का जिम्मेदार समझते हैं, क्या उनसे बातचीत होनी चाहिए, उनसे डायलॉग होना चाहिए? मारिया, मैं बड़ा क्लियर हूं, हर पॉलिटिकल फोर्स से आपको बात करना होगी, मगर रियासत पे हमला करने वाले से बात नहीं हो सकती। लेकिन अगर बातचीत करनी है तो किन इश्यूज पे बात होगी? आज राना सनाउल्लाह साहब ने इंटरव्यू दिया हमारे जो रिपोर्टर हैं नईम अशरफ भट्ट साहब को। उन्होंने कहा कि सब कुछ तो नहीं मान सकते ना, वरना तो हम जेलों में चले जाएंगे, हमारे हाथ पे क्या आएगा? देंगे जी, आप पहले हमारा मैंडेट दे दें, हमारे कैदी सारे रिहा कर दें, उसके बाद मैंडेट उनको वापस करके उनको हुकूमत में बैठा दें, तो फिर बात हमने क्या करनी है? फिर तो हम तो जेलों में होंगे ना, फिर हमने मुज़ाकरात फिर किस बात पे होने हैं? प्रोग्राम के पहले से में हम बात करेंगे। मजहर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फहद शहबाज खान साहब तजियाकार हैं, सहाफी हैं, बड़े जबरदस्त फील्ड से इंटरव्यूज करते हैं, आज पहली मरतबा हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। मजहर साहब, आपकी इजाजत से मेरा ख्याल आज फहद से आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फहद। मैं आज सुन रही थी आपकी जो खबर जिसमें आपने कहा कि मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मोहसिन नकवी साहब का राब्ता हुआ और ये उसी वक्त हो रहा था जबकि तहरीक इंसाफ का सेक्रेटेरिएट सील भी किया जा रहा था। ये क्या मामला है? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपके प्रोग्राम में मदु करने के लिए। इसमें अहम तरीन बात ये थी कि ये स्टोरी शुरू बेसिकली होती है कि मौलाना फजल रहमान साहब को मनाने के लिए कि आप बहुत एक पावरफुल शख्सियत के साथ मीटिंग करें, तो 3 सियासतदान इसमें मोहसिन नकवी साहब को एक साइड पे एक सेकंड के लिए रखें, 2 और बड़े नाम जो हैं उन्होंने बड़ी ट्राई की, चूंकि मौलाना का जो करीबी ग्रुप है, जो बहुत क्लोज है उनके, और वो इस बात पे बार बार जिद है कि मौलाना का किसी भी लेवल का ताकतवर लोगों से कोई राबता नहीं है। लाहौर में भी मौलाना से एक राबता हुआ और उस मीटिंग में मौलाना साहब ने उनकी कोई बात नहीं सुनी और उल्टा उन्हें कहा कि मौलाना को कहा गया कि ये मसाइल है, तो दिस एंड दैट। दूसरी मैं एक और बात बताऊं, मौलाना की इस वीलॉग के बाद मौलाना के करीबी तरीन दोस्त की मुझे कॉल आई है, तो उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी साहब से हमारा जो करीबी राब्ता था और उनके घर स्टे करने वाला मामला था, वो मामला जो है वो मामला अब नहीं रहा उस तरह। मैंने कहा कि इसका क्या मतलब है नहीं रहा? उन्होंने कहा जी वो आते थे, उनके घर स्टे जरूर करते थे, लेकिन अब वो उस तरह का लेवल नहीं है, बल्कि उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी साहब के
ایک قریبی دوست نے ہمیں یہ واقعہ سنایا کہ محسن نقوی صاحب کے نکاح پر محسن نقوی صاحب باضد تھے کہ مولانا فضل الرحمان یہ نکاح پڑھائیں. اچھا. تو ایون مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ بھی آفر کی گئی نقوی صاحب کی جانب سے, جو نقوی صاحب کے قریبی دوست ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہیلی کاپٹر آپ کو بھجوا دیتے ہیں اینڈ ٹائم پہ, تو آپ آئیں ہمارا نکاح پڑھائیں. تو مولانا نے کہا تھا کہ میں نکاح خواہ نہیں ہوں, ایک پارٹی ہے اس کی سربراہی کر رہا ہوں. لیکن پی ڈی ایم کے دور میں جو بریجنگ کو لے کر مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ محسن نقوی صاحب کی ٹائز ہیں وہ اس قدر شدت والی تھی کہ بہت ساری جگہوں پہ مولانا صاحب کو مناتے تھے, محسن نقوی کنونس کرتے تھے, ساتھ لے کر چلتے تھے, اور بہت ساری جگہوں پہ نواز شریف صاحب کو وہ مناتے تھے, قریب لے کے چلتے تھے. اب ڈیفیسٹ مولانا کا کہاں سے شروع ہوا ہے؟ بیسیکلی ڈیفیسٹ مولانا صاحب کو سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ ان کو کٹ ٹو سائز کرنے کی سازش جو ہے اس میں سارے شامل ہیں. ایون وہ مثال دیتے ہیں, وہ مثال میں صرف کوڈ ورڈز میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ مولانا سمیت 2 بڑی پرسنالٹیز ایک جگہ پہ موجود تھیں, تو اس جگہ مولانا کے جتنے فالوورز تھے انہوں نے ایک بہت خوبصورت رونق لگا دی. تو مولانا مانگتے رہے فوٹیج, اس چیز کی فوٹیج نہ انہیں دی گئی, تو مولانا برا منا بیٹھے کہ بھائی دیکھیں یہ دیکھیں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مجھے کٹ ٹو سائز. پھر ان کا یہ خیال ہے کہ نواز شریف بھی مجھے کٹ ٹو سائز کرنے میں اور مجھے سرکل میں لانے کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ رول پلے کر رہے ہیں. اور اہم ترین بات, محسن نقوی صاحب کی جو میٹنگ تھی وہ 23 کو ہوئی. اچھا. اور 23 کو میٹنگ تب ہوئی, یہ 35 منٹس کی میٹنگ, جب وہ پی ٹی آئی کا جو ہے سیکریٹریٹ اسے گرایا جا رہا ہے G84 والا, اور یہ بڑی ہنسی خوشی میٹنگ تھی. اس میں بہت فریش اور پلیزنٹ تھے محسن نقوی, اور 35 منٹس مولانا صاحب کے ساتھ وہ بیٹھے رہے. اب وہ کس طرح آئے کس طرح گئے اس بحث میں میں نہیں جاؤں گا. سیکورٹی کے پولیس ان کے ساتھ کن لوگوں کے ساتھ آئے, واپسی کن لوگوں کے ساتھ ہوئی, اس بحث میں جائے بغیر صرف آپ کو اتنا میں عرض کر دوں کہ مولانا کے قریبی لوگوں کا خیال ہے کہ یہ اسی سلسلے کی کڑی تھی کہ میری ایک اہم ترین شخصیت سے یہ ملاقات کروانا چاہتے ہیں, اور میں نہیں ماننا چاہتا. اور مولانا جی انٹرسٹنگ ہے جو آپ نے پورا ایک بیک گراؤنڈ سب بتا دیا نا کہ کس طرح کے تعلقات تھے اور کیا میٹنگ. مجید صاحب, آپ کو آر یو سرپرائزڈ کہ اس موقع پہ جہاں پہ مولانا صاحب نے بڑے کھلے طریقے سے بڑے واضح طور پہ تحریک انصاف کے ساتھ الیجنس آلموسٹ دکھا دیے, بس وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اسپیسیفکس تیار جو ہے نہیں ہوئے. اس دوران رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہمارے بھی رابطے ہیں, ہم ملتے رہتے ہیں, اور ابھی وقت آنے پہ ہم یہ سب کچھ ڈسکلوز کریں گے. سو کیا امکانات ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو بد اعتمادی کی بات بتا رہے ہیں, یہ برج ابھی ہونے کے حکومت کے ساتھ, اداروں کے ساتھ, نواز شریف صاحب کے ساتھ؟ مولانا فضل الرحمان پولیٹیکلی پہلے JUI ان جماعتوں میں سے ہے جس نے 70s میں بھی حکومت کی ہے خیبر پختونخوا میں, اس وقت صوبہ سرحد تھا, اور اس کے بعد بھی JUI 2 مرتبہ جو ہے وہ حکومتوں میں رہی ہے, اتحادی رہی ہے, پیپلز پارٹی کی بھی اتحادی رہی ہے, اور پھر متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے. اس کا مطلب ہے وہاں جو ٹرانزیشن کا وہ ہے خیبر پختونخوا میں وہ بہت ہے. تو اس لحاظ سے جو مولانا کا اصل پولیٹیکل کانفلکٹ بنتا ہے وہ بنتا PTI سے ہے. جی. لیکن اس وقت جو ان کو شکایت ہے ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کے کہ وہ ان کو وہ پروٹیکشن وہ سپورٹ نہیں دے رہی جس کا مقابلہ وہ کر رہے ہیں, دوسرے یہ PMLN سے خاص طور پہ نواز شریف صاحب سے ان کی ناراضگی بنتی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ کہیں نہ کہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اپنا ایک پولیٹیکل کمپرومائز اور ان سے بٹرے کیا ہے, اور غالباً ان کے ذہن میں تھا صدارت ہوگی, ان کے ذہن میں جو بھی ہوگا, لیکن انہیں یہ لگتا ہے کہ زرداری صاحب کے مقابلے میں نواز شریف سے ان کا گلہ زیادہ بنتا ہے, کیونکہ جب نواز شریف پیپلز پارٹی نکل گئی PDM سے تو وہ مولانا ہی تھے جنہوں نے لیڈ کیا تھا PDM. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد نواز شریف. تو سر یہ جو خلا ہے یہ بھی آپ کو لگتا ہے یہ برج ہو سکتا ہے کیا؟ مولانا صاحب فلیکسیبل تو وہ ہیں, لیکن اس وقت اگر تحریک انصاف جن کے ساتھ ان کے سخت نظریاتی اختلافات ہیں, اور ایک طرف نواز شریف صاحب جن کے ساتھ نظریاتی اختلافات نہیں لیکن ویسے گریونسز ہیں. مجھے یہ لگ رہا ہے ماریا کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ JUI چاہتی ہے کہ PTI سے ایک ورکنگ ریلیشن شپ بن جائے. مجھے نہیں لگتا کہ JUI جو ہے وہ 6 جماعتی اتحاد کا حصہ بنے گی انٹل انلیس مولانا کو اس کا سربراہ بنا دیا جائے, اور بہت سی, کیونکہ JUI کا تو پولیٹیکل کانفلکٹ ہی ادھر بن رہا ہے. تو اگر مولانا کے مقابلے میں علی امین گنڈاپور ہیں
तो अब पीटीआई आप सोचें कि पीटीआई की पोजीशन पे देखें ना, पीटीआई की पोजीशन क्या होगी खैबर पख्तूनख्वा में इसके बाद। तो मेरा ख्याल है एक वो एग्रीमेंट इस तरह का चाहते हैं, वर्किंग रिलेशनशिप, जहां एक दूसरे के खिलाफ इस तरह की या खास या एटलीस्ट जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है वो थोड़ी नीचे आ जाए फात। अब ये लेकिन पीएमएलएन में खुद कितनी यकसुई है? राना साहब कहते हैं बात करें, जावेद लतीफ साहब जो कि बड़े करीब नवाज शरीफ साहब के नजरिए के समझे जाते हैं वो कहते हैं बात नहीं करनी है। सो पीएमएलएन तो खुद बात करने के बारे में स्प्लिट है। मोहसिन नकवी साहब जिसके भी वहां पे राब्ते कर रहे हैं, लेकिन नून लीग जो है वो क्या डायलॉग में आपको इंटरेस्टेड नजर आती है, या एक ऐसी पॉलिटिकल बेट है कि भाई बात करें, उलझाएं, चलाएं मामले को आगे जितना चलता? मैं बिल्कुल इस पे आने से पहले जो मजहर साहब बड़ी अहम बात कर रहे थे, जो होमवर्क हो चुका है मारिया, वो उसमें होमवर्क में मौलाना फजलुर रहमान, जमात इस्लामी, जीडीए और पीटीआई, ये सबका एक इकट्ठ जो है, इस पर बहुत सारा होमवर्क हो चुका है जो मंजर आम पर आ सकता है। इसकी इनिशियल मैं सिम्टम आपको बताता हूं कि अभी चंद घंटे पहले जमात इस्लामी के अमीर की तरफ से मौलाना फजलुर रहमान साहब को पैगाम पहुंचाया गया है, और वो पैगाम फिर किसी मुलाकात पे जाके खत्म होता है, या जो अंडर कारपेट राब्ते थे वो मंजर आम पर आते हैं। और इसमें आपको एक और मैं बताऊं अहम तरीन चीज, वो ये कि मौलाना फजलुर रहमान इस गेम को इस दफा सियासी नहीं समझ रहे। अच्छा। उनके करीबी लोग ये बताते हैं कि मौलाना और जमात इस्लामी इनके नजदीक इस दफा ये सियासी मामला नहीं है। अच्छा। क्योंकि मौलाना के जो ग्रीवियंसेस हैं उसमें नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात में मौलाना साहब ने कहा कि देखें, इन्होंने मुझे पश्मीन वाली सीट पे जो मेरा अपना एमपीए था वो खड़ा नहीं करने दिया, और जब मैं खड़ा करने पे बजिद हो गया तो कहते थे ये हरा देंगे हम, और ये 24,000 वोट भी नहीं ले सकेगा, 18,000 भी नहीं ले सकेगा। तो फिर मौलाना साहब कहते हैं हमारे साथ वही हुआ। अब यही मसला, यही सेम सिम्टम जो है वो जमात इस्लामी के अमीर के साथ है कि अपनी सीट के साथ उन्होंने क्या किया, और वो एमकेएम के जो वहां कराची में उन्हें मैंडेट मिला है उस पर क्या अपनी राय रखते हैं, और उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी गुफ्तगू आप देखिए, ये माजी के अमीरों की तरह नहीं है, ये मुख्तलिफ आदमी है। जो हाफिज नईम रहमान साहब है, ये बहुत मुख्तलिफ शख्सियत है। इसी तरह पीटीआई कहाँ खड़ी है ये आपको पहले से पता है। तो पीर पगारो अपने कुछ बयानात में माजी के आप क्लिपिंग्स देखें तो उनमें किस तरह की बातें और क्या सिम्टम्स का इजहार कर चुके हैं वो आप देखें, तो ये फिर आपको मुस्तकबिल करीब में शायद इस तरह के सारे मामला जो हैं वो फिर आपको सड़कों पे आते हैं। और एक बात और इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मौलाना फजलुर रहमान जो है वो सितंबर में मीनार पाकिस्तान जलसा करके अपने लाहे अमल का आगाज करेंगे, और मुजफ्फरगढ़ जो उन्होंने 1 जून को अपना करना है अवामी असम्बली मिलियन मार्च, उसमें वो सितंबर की कॉल देंगे, और सितंबर में वो बताएंगे कि वो आगे क्या अपना लाहे अमल रखते हैं। ये टाइमलाइन बड़ी दिलचस्प है। ये टाइमलाइन बड़ी दिलचस्प है जो अक्टूबर, नवंबर, सितंबर की आपने बात की ना, ये टाइमलाइन बड़ी दिलचस्प है। मजहर साहब क्विकली, ये जो अगर इस तरह की कोई अपोजिशन ने मुहिम चलानी भी है, लेकिन पार्लियामेंट अगर हम देखें तो वो तो अददी तौर पर मजबूत है। अब ये मखसूस नशिस्तों का मामला देखते हैं किस तरफ जाता है, लेकिन जब 2014 के अंदर कुछ ऑपोजिशन की तहरीक चलाने से कुछ नहीं हासिल हो पाया, तो ठीक है, ये एक एक्टिव, एक वाइब्रेंट ऑपोजिशन जरूर हो सकती है अगर आपने सड़कों के ऊपर करनी है। देखिए मारिया, एक चीज ये है कि जो जमात इस्लामी और जेयूआई के दरमियान जब 2002 के बाद मुत्तहिदा मजलिस अमल का स्प्लिट हुआ था, तो उस वक्त सैयद मुनव्वर हसन मरहूम जो थे वो और उनसे मेरी बात भी हुई थी उस जमाने में। वो मेरा ख्याल है उस वक्त दोनों एक दूसरे को ब्लेम करते थे कि हमारी हुकूमत क्यों नहीं बेहतर अंदाज में चल सकी। दोनों को पीटीआई से प्रॉब्लम है। आप देखिए जमात इस्लामी भी बहुत ज्यादा विलिंगनेस नहीं शो की उन्होंने जब पीटीआई के वक्त उनसे मिला। उसके मुकाबले में जो एक्सप्लोर कर रहे हैं वो मुत्तहिदा मजलिस अमल का रिवाइवल भी एक्सप्लोर कर रहे हैं कि क्या मुत्तहिदा मजलिस अमल का रिवाइवल हो सकता है। असल चीज जो मारिया जो इस वक्त है, जो मुझे लगता है वो ये कि इस वक्त देखें पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान एक कशीदगी है, पोलराइजेशन है, तकरीबन नो टॉक्स वाला मसला है। सारी नजरें जुडिशरी पर हैं। ठीक है कि जुडिशरी का पलड़ा जो है वो किस जानिब झुकता है, और इस वक्त जो पीएमएलएन के अंदर कंसर्न है वो यही है कि उनको ये तासुर मिल रहा है
کہ شاید جوڈیشری کا پلڑا آہستہ آہستہ اپوزیشن کی جانب جھک رہا ہے. اب یہ جو چیزیں اب یہ جو آپ میڈیا کے حوالے سے چیزیں ہیں. مزہ مجھے تھوڑی سی بحث کو سمیٹنا ہے. یہ جو آپ نے کہا نا کہ یہ اس پہ جوڈیشری کا جو کردار ہے اس حوالے سے جو ہے تحفظات پی ایم ایل این کے، یہ بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا جو اوور آل اس وقت صورتحال اس کا احاطہ کر رہے تھے. بریک پہ میں جانا ہوگا. بریک سے واپس آئیں گے تو شہباز رانا صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. ان سے ہم بات کریں گے کہ جو آئی ایم ایف گیا ہے کیا سخت شرائط رکھ کے گیا ہے، کیا ایکسپیکٹ کریں بجٹ میں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. بجٹ کی آمد ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت نے تو بجٹ پیش بھی کر دیا ہے. پاکستان میں آئی ایم ایف کی ٹیم موجود تھی. اگر ہم یہ کہیں کہ یہ ایک آئی ایم ایف کا منظور شدہ ایک آئی ایم ایف بجٹ ہوگا تو غلط نہیں ہوگا. شہباز رانا صاحب نے اس حوالے سے رپورٹ کی ہے ایکسپریس ٹریبیون میں. ایکسپریس ٹریبیون کی جو سٹوری ہے اس میں شہباز رانا صاحب کے مطابق ایک اہم حکومتی عہدیدار کے مطابق آئی ایم ایف کے دورے کا بنیادی مقصد پاکستان کے بجٹ کی تیاریوں کا اندازہ لگانا تھا. حکومتی عہدیدار کے مطابق آئی ایم ایف یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ آیا پاکستان کا اگلے مالی سال کا معاشی ڈھانچہ مالی اور بیرونی شعبے کی پائیداری کو یقینی بنانے کے مجموعی مقاصد کے مطابق ہے یا نہیں ہے. آئی ایم ایف مشن نے توانائی، مانیٹری اور ٹیکس پالیسیوں پر حکومت پاکستان کو ٹف ٹائم بھی دیا ہے. آئی ایم ایف شرائط کے نفاذ سے عوام پر غیر معمولی بوجھ پڑے گا اور بعض شرائط سے دو طرفہ تعلقات بھی متاثر ہو سکتے ہیں. آئی ایم ایف شرائط کے نفاذ کے بعد ہی یہ طے کیا جائے گا کہ پاکستان کو پروگرام میں رکھنا ہے یا نہیں. پاکستانی حکام کے مطابق آئی ایم ایف نے ان کے مالی اعداد و شمار اور مانیٹری پالیسی پر موقف کو قبول نہیں کیا. مخلوط حکومت نے آئی ایم ایف کے ساتھ قرض پروگرام کو جلد از جلد حتمی شکل دینے کی کوشش کی، لیکن آئی ایم ایف نے مستقبل کے کسی بھی معاہدے کو آنے والے بجٹ کی منظوری سے مشروط کر دیا ہے. اس لیے آئی ایم ایف مشن نیا بیل آؤٹ پیکج حکومت پاکستان کو حوالے کیے بغیر واشنگٹن چلا گیا ہے. اسی ایک اور خبر کے مطابق آئی ایم ایف کی تمام اشیاء بشمول مہنگی بجلی، ادویات پر 18% سیلز ٹیکس لگانے کی شرط کو وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کو شدید مشکل میں ڈال دیا ہے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹیکس سے متعلق شرائط پر بجٹ میں فوری عمل درآمد کی اجازت نہیں دی، بلکہ اس کی بجائے وزارت خزانہ کو دوبارہ تیاری کی ہدایت کی ہے. آئی ایم ایف کا مشن واپس جا چکا ہے، لیکن جانے سے پہلے جو ان کا اعلامیہ ہے کوئکلی اس پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں. اس اعلامیہ میں وہ کیا کہتے ہیں؟ آئی ایم ایف اعلامیہ کے مطابق پاکستانی حکام اور آئی ایم ایف کے درمیان جامع اقتصادی پالیسی اور اصلاحاتی پروگرام پر سٹاف لیول معاہدے کے لیے مناسب پیش رفت ہوئی ہے. آئی ایم ایف نے اپنے اعلامیہ میں کہا ہے کہ 2023 کے سٹینڈ بائی معاہدے کی کامیاب تکمیل کے ذریعے حاصل ہونے والے معاشی استحکام کی بنیاد پر معاملات آگے بڑھیں گے. اعلامیہ میں واضح کیا گیا ہے کہ پالیسی پر پاکستانی حکام سے ورچوئل بات چیت جاری رہے گی، جس کا مقصد نئے پروگرام کو حتمی شکل دینا ہے. آئی ایم ایف نے اپنے بیان میں کہا کہ اصلاحاتی پروگرام کا مقصد پاکستان کو معاشی استحکام سے مضبوط اور جامع ترقی کی طرف لے کے جانا ہے. آئی ایم ایف نے قرار دیا کہ پاکستان کو معاشی استحکام کے لیے دیگر اقدامات کے ساتھ ساتھ ٹیکس محصولات کے منصفانہ نظام کو بڑھانا ہوگا. یہ منصفانہ کا لفظ پڑھ کے ایٹ لیسٹ مجھے تھوڑی سی تسلی ہوئی، تھوڑی راحت ملی کہ اگر ٹیکس لگنا بھی ہے تو شاید اب ان سیکٹرز کے اوپر بھی یہ ٹیکس آ کر لگے گا جو ابھی تک اس بریکٹ سے باہر ہے. شہباز رانا صاحب سینئر کورسپونڈنٹ ہیں ایکسپریس ٹریبیون کے. یہ جو سٹوری ہے یہ انہی کی نکالی ہوئی سٹوری ہے، ان پہ بات کریں گے. شہباز صاحب یہ جو آپ نے اس پہ بتایا کہ فی الحال کچھ رکاوٹیں ہیں، کچھ چیزوں کے اوپر اسپیسیفکس کے اوپر ابھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی ہے جو آئی ایم ایف چاہ رہا ہے، خاص طور پہ جو قیمتوں کے بڑھانے کے حوالے سے. تو کیا یہ بہت سنگین معاملہ ہے یا یہاں پہ آ کے معاملہ رک سکتا ہے، اور کیا یہ بھی پاسبلٹی ہے آئی ایم ایف پروگرام آگے تسلسل نہ ہو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے آئی ایم ایف کو ایک چیز کی بہت اچھی طرح سمجھ ہے کہ اس حکومت کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے سوائے آئی ایم ایف کے پروگرام کو لینے کی. یہی وجہ ہے کہ وزیر خزانہ جو محمد اورنگزیب صاحب ہیں وہ یہ بات کہہ چکے ہیں امیڈیٹلی آفٹر کمنگ بیک فرام واشنگٹن. ان کا جب ایک پبلک ایونٹ ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا جب آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوتے ہیں یا مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی پلان بی نہیں ہوتا. یہ بڑی ہی اہم بات تھی. تو خود ہم اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں آئی ایم ایف کے سامنے کہ ٹھیک ہے جی ہمارے پاس کوئی پلان بی نہیں ہے تو ہم پروگرام کرنے کو تیار ہیں. اب آئی ایم ایف جو ہے کوئی چیریٹی آرگنائزیشن نہیں ہے. آئی ایم ایف جو ہے وہ صرف اکنامک میرٹس کے اوپر کام نہیں کرتا. آئی ایم ایف جو ہے وہ کہا جاتا ہے
کہ یو ایس کا جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس کی ایک ایکسٹینشن ہے بہت سارے معاملات میں. تو اب اس سارے بیک گراؤنڈ میں اور جو اس وقت حکومت کی ایک موجودہ ایک سیاسی اس کی پوزیشن ہے, اگر اس کو دیکھا جائے اور جو آئی ایم ایف کو پتا ہے کہ جو وہ کنڈیشنز پرپوز کر رہا ہے پاکستان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اس کی کیا پولیٹیکل اور سوشل کاسٹ ہو سکتی ہے, تو سارے تناظر میں یہ وزٹ جو ہوا ہے. اور اسی پریس ریلیز کا جس کا بھی آپ حوالہ دے رہی تھی, اس کا جو اوپننگ پیرا اس کا ایک جو لاسٹ سینٹینس ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ مشن واپس جائے گا, ایک رپورٹ تیار کرے گا, اور وہ جو رپورٹ ہے وہ آئی ایم ایف مینجمنٹ کی منظوری کے بعد آئی ایم ایف کی بورڈ کو پیش کی جائے گی, اور وہ جو بورڈ ہے اس کے اوپر ڈسکس کر کے اس کے اوپر ایک فیصلہ کرے گا. اب یہ جو جملہ مس ماری ہے یہ انتہائی اہم ہے, یہ ایسا نارملی ہوتا نہیں ہے. آپ جو آئی ایم ایف ہے وہ آئی ایم ایف کے بورڈ کے پاس اس وقت جاتا ہے جب سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو جاتا ہے, سٹاف لیول ایگریمنٹ کے بعد اس کی منظوری جو ہے وہ بورڈ سے لی جاتی. یہاں پہ آئی ایم ایف نے اپنے اعلامیے میں یہ کہہ دیا کہ ہم پہلے بورڈ کے پاس جائیں گے, بورڈ کو ساری صورتحال سے آگاہ کریں گے اپنی رپورٹ میں, اور پھر بورڈ فیصلہ کرے گا سٹاف لیول ایگریمنٹ کرنے کا. دس از کوائٹ یونیک اور ان یوزل یہ سچویشن ہے. تو اگر فار ایگزامپل آئی ایم ایف بورڈ کہتا ہے کہ میں مثال دے رہا ہوں, مجھے نہیں پتا کل بورڈ کا کیا ڈیسیژن ہوگا, کیا بات ہوگی, کہ اگر آئی ایم ایف بورڈ کہتا ہے کہ نہیں پاکستان کی سیاسی صورتحال بڑی اس وقت جو ایسی ہے جہاں پہ حکومت کے لیے بہت ساری شرائط کو ماننا مشکل ہے, تو پہلے تمام شرائط پہ عمل درآمد ہوگا تو پھر آگے پروگرام ہوگا, تو پھر حکومت کیا کرے گی. اور کل کی جو میٹنگ تھی جس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کی, جس میں ٹیکسیشن کے حوالے سے ان کے سامنے جو تجاویز دی گئی, اٹ واز پروبیبلی انبلیویبل فار دی پرائم منسٹر. جو آپ کا جو اس کی قیمتوں میں اضافہ ہونا ہے بجلی کی قیمتوں میں, وہ تو ان اے وے ایک ایکسیپٹڈ تھا, پتا تھا, اس پہ بات چیت بھی ہو رہی تھی اور میڈیا میں بھی ڈیبیٹ ہو رہی تھی. اب یہ جو ٹیکسیشن کے حوالے سے شرائط سامنے آئی ہیں جو کہ وہ بھی اتنی انہونی نہیں ہے, شاید پرائم منسٹر صاحب کو پہلی دفعہ کمپریہنسو بریفنگ ملی ہے. عام طور پر تو یہ کہا جاتا ہے کہ ٹیکسوں میں جو چھوٹ ہے وہ آئی ایم ایف چاہتا ختم کر دے. اب انہوں نے جو تجویز دی اس کا مطلب یہ ہے سوائے چند بنیادی کھانے پینے کی اشیاء کے پاکستان کے اندر ہر وہ چیز جو فروخت ہوتی ہے اس کے اوپر آپ کو 18% جی ایس ٹی لگانا پڑے گا. تو یہ پھر ایک سوشل اور پولیٹیکل اس کی کاسٹ ہوگی. کیا وزیر اعظم صاحب یہ دینے کو تیار ہوں گے؟ اگر وہ تیار ہو جاتے ہیں تو پھر شاید آپ کا جو آئی ایم ایف پروگرام ہے وہ بجٹ کے بعد ہو جائے. اچھا, تو ابھی ذرا بتائیے یہاں پر آگے لاجیکلی اس کے آگے سے ہوگا کیا؟ جیسے آپ نے کہا کہ وہ جائیں گے, رپورٹ بنائیں گے, منظوری دیں گے, اس دوران پاکستان کے بجٹ کو وہ آبزرو کریں گے کہ ہمارے طرف سے کیا بجٹ پیش کیا جاتا ہے, جو شرائط ہیں وہ شرائط کیا اس میں امپلیمنٹ کی جاتی ہیں, اس کے بعد یہ پروگرام کا تسلسل ہوگا. یہ ٹھیک انڈرسٹینڈنگ ہے؟ جی بالکل, 2-3 بنیادی چیزوں کو آئی ایم ایف کلوزلی مانیٹر کرے گا. ایک تو جو بجٹ پارلیمنٹ میں پیش ہوگا وہ کیا ہے, اور جو پارلیمنٹ سے منظور ہوتا ہے وہ کیا ہے, اور اس کے اندر پہ یہ تمام جو ٹیکسوں میں چھوٹ ہے جس کا مطلب کہ تمام اشیاء کے اوپر 18% سیلز ٹیکس لگا دینا, جس میں ادویات بھی شامل ہیں, زرعی اجناس بھی شامل ہیں, گاڑیاں, بہت ساری ایسی چیزیں جہاں پہ ابھی کم سیلز ٹیکس کا ریٹ ہے اس کو 18% کر دینا. تو ایک تو یہ سب سے بڑی شرط ہے. دوسرا اس کے اندر میرا خیال ہے جو ایک ان کی پری کنڈیشن یا پرائر ایکشن ہوگا کہ 1 جولائی سے بجلی کی قیمتوں میں سالانہ بنیادوں کے اوپر اضافہ. جو نیپرا کی ابھی ہیئرنگ ہو رہی ہے آج کے اخبارات میں, خلیقیانی صاحب کی میں نے خبر پڑھی تھی, جس میں وہ کہہ رہے ہیں تقریباً 5.25 روپے سے لے کے 7.25 روپے تک فی یونٹ اضافہ. یہ مختلف سناریوز جو ہے نیپرا میں پیش ہوئے, تو نیپرا جو منظوری دے گا اس کی پھر امپلیمنٹیشن فرام 1 جولائی یہ, اور پھر گیس کی قیمتوں میں جو ایڈجسٹمنٹ ہے وہ, یہ 2-3 بنیادی شرائط ہوگی. تو جو بجلی کا تو آپ کے سامنے صورتحال آئی جائے گی. اس کے بعد ٹیکسز جو ہے یہ دیکھنے والی چیز ہے, یہاں پہ حکومت کس حد تک جو آئی ایم ایف کی بات مانتی. تو اگر یہ تمام چیزیں ہو جاتی ہیں اور جو ٹو دی سیٹسفیکشن آف دی آئی ایم ایف ہو جاتی ہیں, اور آئی ایم ایف کا ایگزیکٹو بورڈ بھی اجازت دیتا ہے کہ جائیے پاکستان سے سٹاف لیول ایگریمنٹ کر لیجئے, تو پھر آپ کا سٹاف لیول ایگریمنٹ ہوگا. اور اس میں سے کوئی ایک بھی چیز مسنگ ہوتی ہے اور آئی ایم ایف جو ہے وہ سیٹسفیکشن لیول اس کا لو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, تو پھر اس میں ٹائم لگ سکتا ہے. اور یہ ٹائم لائن کیا ہم دیکھ رہے ہیں آئی ایم ایف پروگرام کے حوالے سے جو فیصلہ ہونا ہے, یہ آگے کتنے ویکس کے اندر جو ہے, کوئی ٹائم لائن ہے یا ابھی یہ فلیکسیبل ہے؟ یہ فلیکسیبل ہے, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے پاکستان کتنی جلدی ان شرائط پہ عمل درآمد کر لیتا ہے, اور اس کے ساتھ ہی آئی ایم ایف کا جو بورڈ ہے وہ گو ہیڈ دیتا ہے سٹاف لیول ایگریمنٹ کرنے کے. بہت جلدی بھی اگر آپ یہ حکومت اس کو کرنا چاہے, اور اینڈ آف جون آپ کو پتا ہے بجٹ پاس ہونا ہے, 1 جولائی سے اگر وہ جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہے وہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے, تو بہت جلدی بھی اگر ہوا تو کلوز ٹو مڈ آف جولائی آپ کو لگ رہا ہے کہ شاید پھر وہ معاہدہ ہو جائے اور اس کا بورڈ سے اپروول ہو جائے. جو ایگریمنٹ ہے, جو سٹاف لیول ایگریمنٹ ہے, وہ تو شاید اس سے پہلے بھی اناؤنس ہو سکتا ہے, پرووائڈیڈ کہ حکومت تمام 3 بڑی شرائط مان لیتی ہے, اور ہر ایک شرط کے اندر کئی شرطیں ہیں.
اور تو پھر اس کے بعد پھر اسٹاف لیول کے بعد پھر جو بورڈ کا جو پیریڈ ہوتا ہے نارملی وہ 4 سے 6 ہفتے کا ہوتا ہے. صحیح. تو جولائی کے آس پاس ہی کوئی یا جولائی کے اینڈ میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اچھا، تو ابھی جو خیبر پختونخوا نے اپنا بجٹ پیش کیا ہے اس کے اوپر وفاقی حکومت کا پرسپیکٹو یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی جو ڈیل ہے، جو آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام ہے، اس کو سیبوٹاج کیا جا رہا ہے، کیونکہ بہت ساری شرائط جو آئی ایم ایف کی ہوں گی یا ہیں جن کو ماننا ہے، اس میں خیبر پختونخوا نے پہلے ہی ہاتھ کھڑے کر دیے جی کہ ہم اپنے حساب سے بجٹ دیں گے. کیا یہ درست موقف ہے؟ کیا اس کا خدشہ ہے آئی ایم ایف ڈیل سیبوٹاج ہونے کا اس حوالے سے؟ دیکھیے، جو اوور آل ایک پرائمری بجٹ سرپلس کا ایک ٹارگٹ جو طے ہوا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، اس میں تمام چاروں صوبائی حکومتوں کا ایک کردار ہوگا. میری جو انفارمیشن ہے کہ پرائمری جو بجٹ کا سرپلس ہے تقریباً 1100 ارب روپے کے آس پاس ہوگا، جس میں سب سے بڑی کنٹریبیوشن پنجاب کی ہوگی، اس کے بعد سندھ کی، پھر خیبر پختونخوا کی اور پھر بلوچستان کی ہوگی. اب جو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے کل جو بجٹ دیا اس میں انہوں نے پرائمری بجٹ کا جو سرپلس دکھایا ہوا ہے، سوری ناٹ پرائمری بجٹ، جو اوور آل بجٹ کا انہوں نے سرپلس دکھایا ہوا ہے وہ تقریباً 100 ارب روپیہ، اگر میں نے غلط نہیں پڑھا تو 100 ارب تو یہ کم ہے. لیکن نارملی ہوتا یہ ہے کہ، اور یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا کہ تمام جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ اپنی پولیٹیکل کنسیڈریشنز کے مطابق بجٹ تو اناؤنس کر دیتے ہیں، لیکن بعد میں وہ جو آئی ایم ایف کی جو شرائط ہوتی ہیں اس کے مطابق اپنے بجٹ کو ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. لیکن اس میں مس ماریہ صرف خیبر پختونخوا کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. جو زیادہ بڑی کنٹریبیوشن آنی وہ پنجاب سے آنی ہے، اور جس قسم کی جو اسکیمیں پنجاب کے اندر اناؤنس ہو رہی ہیں، فری موٹر سائیکل اور اس قسم کی چیزیں، کیا اتنا پیسہ ہے کہ یہ حکومت، پنجاب حکومت اتنا کام کر سکتی؟ آلدو جو تمام چاروں صوبائی حکومتیں ہیں ان کا جو ابھی بھی ان کا جو یہ مالی سال چل بھی رہا ہے، ان کے بجٹ خسارے کے نہیں ہیں، ان کے بجٹ سرپلس کے، لیکن ان کا جو سرپلس وہ جو پیدا ہوتا ہے وہ پھر اکاؤنٹنگ پرپسز کے لیے جو اوور آل ایک آئی ایم ایف کا دیا ہوا ہدف ہوتا ہے اس کے مطابق جو ہے اس میں وہ کیلکولیشن اس کی ہوتی ہے. اب میں نے جو آن دا فیس آف اٹ جو ریڈنگ کی ہے خیبر پختونخوا کے بجٹ کی، مجھے کوئی اتنا یہ آف ہوتا ہوا یہاں پہ نظر نہیں آ رہا بجٹ ان کا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. شہباز رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آئی ایم ایف کی سخت شرائط اور جس طریقے سے یہ بڑے ٹف نیگوسیشن کے اوپر یہ معاملہ سارا جا رہا ہے، اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے حکومت پنجاب ایک بل لے کر آ رہی ہے ڈیفیمیشن کے حوالے سے. پی ایم ایل این کی جو سول لبرٹیز کے ساتھ کمٹمنٹ کے بارے میں تو سب جانتے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو ہمیشہ اس بات پہ انحصار کرتی رہی ہے کہ وہ ان ایشوز کے اوپر سول سوسائٹی کے ساتھ کھڑے ہوں، ان کی خاموشی سمجھ سے باہر ہے. بریک کے بعد پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. حتیٰ کہ عزت کے حوالے سے قانون کے بارے میں پاکستان مسلم لیگ نواز اور خصوصاً حکومت پنجاب کئی عرصے سے بات کر رہی تھی، ہنٹس دے رہی تھی کہ وہ ایسے قانون کے اوپر کام کر رہے ہیں. جو تمام سٹیک ہولڈرز تھے، جس میں ڈیجیٹل رائٹ ایکٹیوسٹ تھے، وہ سب اس بارے میں تجسس کا شکار تھے کہ یہ بل کیسا ہوگا. اور چونکہ مشاورتی اس مرتبہ عمل سے نہیں گزرا یہ سارا معاملہ، تو بہت سارے لوگ لا علم تھے کہ کس طرح کا بل سامنے آنے والا ہے. جب بل سامنے آیا تو اس میں کیا کیا چیدہ نکات تھے، کوئکلی آپ کو بتاتے ہیں. پنجاب حتیٰ کہ عزت بل 2024 کے مسودے کے مطابق اس قانون کا مقصد سرکاری حکام اور شہریوں کے خلاف پرنٹ، الیکٹرانک، سوشل میڈیا کے ذریعے کیے جانے والے منفی پروپیگنڈے کو روکنا ہے. بل کے مسودے کے مطابق جھوٹی، گمراہ کن اور حد تک آمیز بہتان تراشی کا سدباب کرنا ہے، جس سے عوامی شخصیات یا حکومت کی ساکھ متاثر ہوتی ہے. متاثرہ شخص کو یہ ثابت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی کہ اس کی ساکھ کو حقیقی طور پر کتنا نقصان ہوا. مسودے کے مطابق اس قانون کے دائرہ اختیار میں ہر وہ شخص آئے گا جو سوشل میڈیا کی ویب سائٹ کے ذریعے عوام تک پہنچانے کے مقصد سے تصاویر، آوازیں، اشارے، علامات یا تحریریں نشر کرے گا. کیا ملک کے اندر ڈیفیمیشن لا نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ایک ٹھوس مضبوط لا ہونا چاہیے ہے، کیونکہ کسی کو کسی کی بھی پگڑی اچھالنے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. لیکن اس پرٹیکولر لا میں پرابلمز ہیں، گیپس ہیں، کچھ متنازع شقیں ہیں. وہ متنازع شقیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو حتیٰ کہ عزت کے کیسز کی سماعت کے لیے جو سول عدالتوں کے متوازی ٹریبیونلز بنائے جا رہے ہیں، جو 180 دنوں میں فیصلہ سنانے کے پابند ہوں گے، ان ٹریبیونلز کے ججز کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی بجائے اب پنجاب حکومت مقرر کرے گی. ٹریبیونل مبینہ حتیٰ کہ عزت کرنے والے شخص کو باقاعدہ ٹرائل شروع ہونے سے پہلے ہی عبوری حکم سناتے ہوئے 30 لاکھ روپے تک ہرجانہ جمع کروانے کا کہہ سکتا ہے. آئینی عہدہ رکھنے والے شخصیات کی حتیٰ کہ عزت مقدمات کی سماعت لاہور ہائی کورٹ کا خصوصی سنگل بینچ کرے گا. حتیٰ کہ عزت قانون 2024 کے تحت مقدمات کی کارروائی تو ضابطہ دیوانی 1908 کے تحت ہوگی، لیکن ان مقدمات میں قانونی شہادت لاگو نہیں کیا جا سکے گا.
जुर्म साबित होने पर ट्रिब्यूनल मुतल्लिका अथॉरिटी को इल्जाम आलिया का सोशल मीडिया अकाउंट ब्लॉक करने का हुक्म भी जारी करेगा। ट्रिब्यूनल में जेर समाअत मुकदमात पर कोई भी शख्स बशमूल फरीकैन, गवाह, वुकला, सहाफी, अदालती अमला या किसी तीसरे शख्स पर तबसरा करने या बयान देने पर पाबंदी होगी, वरना 50,000 रुपए तक जुर्माना किया जाएगा। यानी ट्रिब्यूनल का जो जज हुकूमत अपॉइंट करेगी उसके बाद वो फैसले किस तरह के आएंगे, इस पे भी शक व शुबात है। फिर ये जो 50,000 रुपए तक का जुर्माना सिर्फ तबसरा करने के ऊपर, ये भी एक प्रॉब्लमैटिक क्लॉज है। और सबसे बड़ी बात यह कि मुशावरत नहीं की गई उन तमाम स्टेक होल्डर्स से जिनके ऊपर इन बिलों का इतलाक होना। पूरी दुनिया में बिल बनते हैं, उसमें एक प्रॉपर कंसल्टेशन प्रोसेस होता है। ये बिल उस कंसल्टेशन प्रोसेस से नहीं गुजरा है। पीएमएलएन की हमेशा से कमिटमेंट जो रही है सिविल लिबर्टीज के बारे में, हम उससे आगाह हैं। जितने भी ड्रैकोनियन लॉज हैं, पीका हो और अब पीका 2.0 हो, अभी डेफेमेशन लॉ हो जिसको काला कानून तमाम सहाफती बरादरी करार दे रही है, और डिजिटल राइट एक्टिविस्ट भी यही समझते हैं, ये पीएमएलएन के क्रेडिट पे रह चुके हैं। सो उनसे हमें कोई तवक्को नहीं थी। हाँ, प्रॉब्लम ये थी कि जब ये ऑपोजिशन में थे और उस वक्त ये तय कर लिया गया था कि दोबारा ऐसा कानून नहीं आएगा, और मरियम नवाज साहिबा जो कि इस वक्त सीएम पंजाब हैं, वो खुद लीड कर रही थी इस नैरेटिव को और बताती थी हमें कि जब बगैर कंसल्टेशन के सारे बिल आते हैं तो उसकी क्या वजह होती है, जब मीडिया की आवाज बंद करनी हो तो उसके पीछे क्या नासिर होते हैं। पीएम बीबी को बार बार उनके वादे याद दिलाए जा रहे हैं जब से इस कानून का मुसवदा सामने आया है, लेकिन बहरहाल उनको शायद ये वादे याद आ नहीं रहे हैं। इसमें सबसे दिलचस्प किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, क्योंकि वो इस हुकूमत के साथ मौजूद हैं अददी तौर पे। अभी फिलहाल वजारतें उन्होंने नहीं ली, लेकिन मोर और लेस वो वजारतें भी बहुत जल्द शायद ले ले। इस पूरे इश्यू के ऊपर जो पीपल्स पार्टी का सबसे इंटरेस्टिंग मौकफ था वो अली हैदर गिलानी साहब का था, जिसमें उन्होंने कहा कि वो तो लाइल थे कि ये कानून आ रहा है, ना उनके अरकान उस वक्त पार्लियामेंट के अंदर मौजूद थे, असेंबली के अंदर मौजूद थे। हमसे तो किसी ने पूछा ही नहीं, हमें तो किसी ने बताया ही नहीं, पीपल्स पार्टी तो उस बिल का हिस्सा बनना चाहती ही नहीं है। एक इतना अहम बिल आपकी असेंबली से पास हो गया और आप एक इंतहाई इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर हैं इस पूरे प्रोसेस के, और आपको चले किसी ने बताया ही नहीं, लेकिन आप इतने लाइल थे कि आपको पता ही नहीं कि ये कानून पास हो रहा है। आपके अरकान उस दिन पार्लियामेंट के अंदर, असेंबली के अंदर आते ही नहीं है, एक्टिवली इसको अपोज करते ही नहीं है, और ये आराम से ये पास हो जाता है। अगर किसी ने अपोज करना हो तो उसका एक तरीकेकार होता है, एक बहस होती है, एक डिबेट होती है। तहरीक इंसाफ ने वो किया, दिखाते हैं आपको। Now, the question is that Punjab Defamation Bill 2024 be passed. Those in favor say aye. Those against say no. I think ayes have it. Ayes have it. The bill is passed. Do you agree? सो जिस वक्त ये पूरी कार्रवाई हो रही थी उस दौरान भी पीपल्स पार्टी के किसी मेंबर पंजाब असेंबली को पता ही नहीं चला ये बिल जा रहा है, पता ही नहीं चला कोई ऑपोजिशन हो रही है या कोई यहां पर एक कोई शोर होगा है। कमाल है। बहरहाल बाद में जो गवर्नर हैं, चूंकि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, उनसे सवाल पूछा हामिद मीर साहब ने कि भाई ये जो बिल है इसमें पीपल्स पार्टी की क्या पोजीशन है। सो उनका कहना यह था कि इसको देखना चाहिए, इसको रिव्यू करना चाहिए। जरा सुनिए। इस बिल को दोबारा उसको देखा जाए, तमाम जो ताकतवर हल्के हैं और तमाम जो साफी तंजीमें हैं सारे एक जगह बैठ के, मुस्लिम लीग नून की हमारी गवर्नमेंट के लोग वो बैठ के दोबारा इसको में बातचीत करें। बिल्कुल इम्कान मौजूद है कि मैं सूबाई गवर्नमेंट से ये कहूं कि इसको दोबारा वो रिविजिट करें और इसको बेहतर करने की कोशिश करें। सो गिलानी साहब जो थे उनसे किसी ने पूछा नहीं, गवर्नर साहब कह रहे हैं इसको रिविजिट करना चाहिए। कायरा साहब जिनका आखिरी इतलात तक पीपल्स पार्टी से ही ताल्लुक है, वो तो कह रहे हैं कि स्टेक होल्डर से क्यों पूछे जिन पे लगाना है कानून हमने। मुझे तो नहीं पता, मेरी हुकूमत नहीं है। आपकी इत्तेहादी हुकूमत नहीं है पंजाब में। जिसके खिलाफ कानून बनना हो उसी से मशवरा करना है, जिसके खिलाफ टैक्स लगना है उसी से मशवरा करना है, जिसके कारखाने के अंदर जो इनकम टैक्स चोरी कर रहा है उससे टैक्स चोरी का कानून रोकना है तो उससे मशवरा करना है। सो ये जो होम्योपैथिक सी एक इस बिल से डिस्टेंस करना, अलहदगी करना, इसके ऊपर वोट ना देना, इसकी जो भी छोटी मोटी लफ्जी ऑपोजिशन करना, क्या ये काफी है? अगर आप वाकई चाहते हैं कि ये बिल, इसको समझते हैं कि ये प्रॉब्लमैटिक है, ये काला कानून है, तो क्या इसके ऊपर ज्यादा एक्टिवली, ज्यादा वोकली बात नहीं की जानी चाहिए है? क्योंकि माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐसा किया है मुख्तलिफ औकात पे। जब साबका हुकूमत की तरफ से प्रॉब्लमैटिक बिल्स लाए जाते थे तो किस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खुद, साबिक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शेरी रहमान साहिबा खुद इस पूरे नैरेटिव को लीड किया करते थे और बड़े ही पुरजोर बयानात दिया करते थे। ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है। तो किसी बिल को अपोज करना हो या उसके खिलाफ स्ट्रांग पोजीशन लेनी हो तो कैसे ली जाती है, ये पीपल्स पार्टी हमें माजी में दिखा चुकी।
सो मोस्ट प्रॉब्ली गवर्नर साहब पहले स्टेप के ऊपर इस बिल को शायद वापस भेज दें, हुकूमत उसको दोबारा टेबल करेगी, गवर्नर साहब शायद उस पर साइन ना करें, लेकिन इवेंचुअली फिर वो 18वीं तरमीम के बाद वो दोबारा साइन वो पास हो जाएगा बिल। लेकिन जिस तरह की एक इफेक्टिव इस बारे में जबान या आवाज उठानी चाहिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, जो वो माजी में कर चुकी है, वो हमें नजर नहीं आ रहा। तो क्या इस खामोशी को नीम रजामंदी समझा जाए? अगर नीम रजामंदी नहीं है तो उसके बारे में हम ज्यादा कोई बयानात क्यों नहीं सुन रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से? खाली ये कह देना कि हमसे पूछा नहीं, हमें बताया नहीं, हम ऐवान के अंदर मौजूद नहीं थे, ये काफी नहीं है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।